الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرین و برادران اسلام و خواتین محترمات, میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم آٹھویں پارے میں سے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 55 تلاوت کی ہے. اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے لیے دعا کے دو آداب بتائے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی جائے تو اس کے لیے بہت سے آداب ہیں جو قرآن کریم کے دیگر مقامات میں ذکر کیے گئے ہیں, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تشریحات بیان فرمائی ہیں. اس آیت میں دو آداب ذکر کیے گئے ہیں, ان کے بارے میں میں آپ کے سامنے کچھ ضروری باتیں عرض کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے اس آیت کا ترجمہ اور مفہوم عرض کیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ادعو ربکم, تم اپنے رب کو پکارو. دعا میں اللہ کو پکارا جاتا ہے, التجا کی جاتی ہے. قرآن کریم کی تفسیر کرنے والے ایک بہت بڑے مفسر جو بہت پہلے دور کے ہیں, امام ابو بکر جصاص حنفی رازی رحمہ اللہ, وہ اپنی تفسیر احکام القرآن میں فرماتے ہیں کہ یہاں ادعو امر کا صیغہ استعمال ہوا ہے, یعنی امر ہوتا ہے حکم, اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوا. گویا دعا میں جو یہ ہم جس کو آداب کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ایک حکم ہے. تو یہ اللہ کا حکم ہے, اس کے حکم کے مطابق ہی یہ ادب بجا لانا چاہیے. ادعو ربکم, تم اپنے رب کو پکارو. تضرعا, ایک ادب یہ ہے کہ گڑ گڑا کر. تضرعاً کا معنی ہوتا ہے گڑ گڑانا, خدا کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کرنا اور خشوع و خضوع کے ساتھ. جتنی اپنے اندر عاجزی پیدا کرے گا اتنی ہی دعا جلدی قبول ہوگی. ایمان ہے, اسلام ہے, نیک اعمال ہیں اور شریعت اسلامیہ کی پابندی ہے, تو کوئی وجہ نہیں ایسی کہ دعا قبول نہ ہو. اصل میں تو شرائط موجود نہیں ہوتی ہیں, ان میں کمی بیشی ہوتی ہے, اس وجہ سے ہم گلہ گزاری کرتے رہتے ہیں. اللہ نے فرمایا تم اپنے رب کو پکارو,
تضرعاً گڑ گڑا کر، اور دوسری بات یہ ارشاد فرمائیے وخفیتاً اور آہستہ سے، خفیہ آہستہ آہستہ بلند آواز سے نہیں، اور ان آداب کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آخر میں یہ فرمایا انہ لا یحب المعتدین، بے شک وہ یعنی اللہ تعالی تعدی کرنے والوں زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، ان کے ساتھ محبت نہیں کرتا۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہاں بات کیا ہو رہی ہے، دعا کی بات ہو رہی ہے، اور دعا کے اندر خدا کے بتلائے ہوئے اصولوں اور آداب اور نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے خلاف اگر دعا کرتا ہے تو پھر وہ تعدی کرنے والوں میں ہوگا۔ تعدی تو ویسے ہی ہر کام کے اندر ظلم زیادتی اللہ کو پسند نہیں ہے، لیکن یہاں آیت کے اندر چونکہ اس بات کا ذکر چل رہا ہے تو دعا کا، تو دعا میں بھی تعدی نہیں ہونی چاہیے۔ جس طرح اللہ نے سکھایا بتایا، نبی نے سکھایا، اسی کے مطابق ہونی چاہیے۔ تو میں یہاں دعا ہی کے حوالے سے کچھ ضروری باتیں عرض کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چند فرامین اور صحابہ اکرام کا عمل، یہ ہمارے لیے اصل الاصول ہیں، جو انہوں نے کیا فرمایا وہ ہمارے لیے نمونہ ہے۔ دعا گڑ گڑا کر اور آہستہ، یہ دو ادب ہیں اس کے۔ اسی وجہ سے حدیث کی مشہور کتاب مسند ابو یعلی الموصلی میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ روایت موجود ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی آہستہ آواز سے ذکر کرتا ہے، یہ دعا بھی ذکر ہے، خدا کی ذکر، خدا کی یاد ہے، آہستہ آواز سے ذکر کرتا ہے، دعا کرتا ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ اس کی بنسبت جو بلند آواز سے ذکر اور دعا کرتا ہے وہ آہستہ آواز 70 گنا زیادہ اجر و ثواب رکھتی ہے۔ ستر گنا زیادہ آہستگی سے دعا کرنا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں حضرت زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر فرمایا، سورۃ مریم کے آغاز میں ان کی دعا کا ذکر فرمایا۔ اللہ کو کون سی دعا پسند ہے؟ اذ نادا ربہ نداء خفیا، جب انہوں نے اپنے پروردگار کو آہستہ سے پکارا، بلند آواز سے نہیں، آہستہ سے، اور اپنی دعا پر درخواست بھی پیش کی۔ یہ اللہ کو ایسی ادا پسند آئی ہے کہ اس نے اپنے کلام کے اندر اس کو قیامت تک کے لیے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی کہا گیا ہے، ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ، اپنے رب کی رحمت کا ذکر فرمائیں جو زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام پر اس نے کی۔ وہ کیوں کی تھی؟ اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب انہوں نے اللہ کے سامنے بڑی آہستگی کے ساتھ التجا اور دعا کی تھی، ان کی دعا کا بھی آگے ذکر ہے۔ تو
آہستہ آواز سے ذکر اور دعا کرنا، یہ اس ذکر اور دعا سے 70 گنا زیادہ اجر پاتا ہے جو بلند آواز سے کیجیے. اور آہستہ آواز سے آواز دعا کرنا اور ذکر کرنا، اس میں شریعت کی بہت سی مسلتیں ہیں، بہت سے مسائل ہیں، اس میں آدمی ان سے بچ جاتا ہے. پھر دعا جو ہے اس کے آداب میں ایک یہ بھی ہے کہ دعا عاجزی کے ساتھ، گڑ گڑا کر، آہستگی سے، اور صحیح مانگنی چاہیے. لوگ دعا مانگتے ہیں وہ بھی صحیح نہیں مانگتے. اس پر میں ایک واقعہ آپ کو عرض کرتا ہوں جو حدیث ہی میں موجود ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایک مرتبہ اپنے بیٹے کو یہ دعا کرتے ہوئے سنا. ان کا بیٹا دعا مانگ رہا تھا، اور دعا یہ مانگ رہا تھا، اللہم انی اسألک قصر الابیض، فی قرب الجنہ، اے اللہ میں تجھ سے سفید محل کا سوال کرتا ہوں جنت کے قریب، جس کو ہم آج کل کے اسلام میں کہہ سکتے ہیں اے اللہ میں تجھ سے وائٹ ہاؤس کا جنت کے قریب وائٹ ہاؤس کا سوال کرتا ہوں. اس طرح دعا مانگ رہا تھا. تو حضرت عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹا اس طرح نہ دعا کر، بلکہ اس طرح دعا کر، اللہم انی اسألک الجنہ، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. یہ وائٹ ہاؤس اور یہ کیا چیزیں، جنت کے مقابلے میں کیا چیزیں، میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. اور انہوں نے ساتھ ان کو یہ تعلیم بھی دی جو حدیث میں موجود ہے، انہوں نے فرمایا کہ اس طرح دعا کر کہ اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور میں تجھ سے ایسے قول اور عمل سے تیری پناہ میں آتا ہوں جو مجھے جنت کے قریب کرتے، یعنی میری زبان سے ایسا قول نہ نکلے، ایسا میرے ہاتھ سے عمل نہ ہو جس کی وجہ سے جنت مجھ سے دور ہو جائے، جنت میرے قریب ہو جائے. زبان سے الفاظ نکلیں تو ایسے نکلیں جو جنت کے قریب کرنے والے ہیں، ہاتھ اور پاؤں سے، اعمال اور جوارح سے ایسے کام سرزد ہوں جو جنت کے قریب کرنے والے اور جہنم سے دور کرنے والے. ان کا اس طرح کی دعا کر. یہ کیا دعا کہ اللہ مجھے سفید محل عطا فرما جنت کے قریب. تو اس وجہ سے دعا میں صحیح دعا کرنی چاہیے، اور گڑ گڑا کر اور آہستگی سے. اب میں کچھ مسائل کی طرف بھی اشارہ کرنا چاہتا ہوں. بعض ذکر اور دعائیں ایسی ہیں جن کو شریعت نے بلند آواز سے کرنے کی اجازت دی ہے. مثلا جب ہم اذان دیتے ہیں تو بلند آواز سے دینے کا حکم ہے، یہ بھی ذکر ہے. جب ہم اقامت نماز کے لیے کہتے ہیں تو بلند آواز سے کہنے کا حکم ہے،
یہ بھی ذکر ہے. جب امام نماز پڑھاتا ہے تو تکبیرات بلند آواز سے کہتا ہے، یہ بھی ذکر ہے، بلند آواز سے کہنے کا حکم ہے. پھر جب حج کے لیے جاتا ہے تو تلبیہ جو ہے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ تلبیہ جو ہے یہ بھی ذکر ہے، خدا کا دعا ہے، اور اس کو بھی بلند آواز سے کہنے کا حکم ہے. پھر اسی طرح جب بڑی عید آ جاتی ہے، عید الاضحیٰ، ایام تشریق آ جاتے ہیں، تو مردوں کے لیے نماز کے بعد بلند آواز سے ایک مرتبہ تکبیر تشریق بلند کرنا بھی ضروری ہو جاتا ہے، بلند آواز سے کرنا ہوتا ہے. یہ مقامات، اور ان کے علاوہ کچھ ایسے مقامات ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلند آواز کے ساتھ ذکر اور دعا کرنے کی اجازت دی ہے. جب قرآن کریم ہم پڑھیں گے، قرآن کریم بھی دعا ہے، اس میں دعائیں ہی دعائیں ہیں کافی مقامات میں، تو وہ موقع کی مناسبت سے بلند بھی. جب تراویح میں پڑھا جاتا ہے بلند آواز سے پڑھا جاتا ہے، جہری نمازوں میں بلند آواز سے پڑھا جاتا ہے، یہ شریعت نے اجازت دی ہے، یہاں بلند آواز سے کر سکتے ہیں. لیکن جہاں شریعت نے اجازت نہیں دی، وہاں ذکر اور دعا کو آہستہ سے کہنا یہ افضل ہے. اب شریعت نے کہاں اجازت نہیں دی کہ دعا کو بلند آواز سے نہ کیا جائے اور ذکر کو بلند آواز سے نہ کیا جائے؟ اس کی تفصیلات خود موجود ہیں، حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں. قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمہ اللہ نے اپنے قرآن کریم کی تفسیر مظہری میں یہ ذکر اور دعا کے بارے میں تین درجات کا ذکر فرمایا. ایک یہ فرمایا کہ آہستہ آواز سے ذکر کرنا، دعا کرنا یہ افضل ہے، اور اس کے مقابلے میں بلند آواز سے دعا کرنا اور ذکر کرنا عمومی حالات کے اندر یہ مکروہ ہے، ماسوائے ان مقامات کے جو میں نے ذکر کیے جس میں شریعت نے اجازت دی ہے، ان کے علاوہ باقی حالات میں مکروہ ہے. پھر یہ ذکر اور دعا جو ہوتی ہے، یہ یا تو آدمی آہستہ کرتا ہے یا بلند آواز سے کرتا ہے، یا پھر زبان کے ساتھ کرتا ہے یا دل کے ساتھ کرتا ہے، دل اور روح کے ساتھ کرتا ہے. تو دوسرا درجہ قاضی صاحب فرماتے ہیں کہ دوسرا درجہ ذکر اور دعا کا یہ زبان کے ساتھ کرنا. اور دعا کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ وہ دل اور روح کے ساتھ اللہ سے دعا کرے، اللہ کا ذکر کرے. یہ تین درجات. عام لوگوں کو بس اس ذکر اور دعا کا علم ہے کہ جو بلند کی جاتی ہے یا آہستہ کی جاتی ہے، جو زبان کے ساتھ کی جاتی ہے، دل اور روح کے ساتھ جو دعا اور ذکر اور اذکار کیے جاتے ہیں، اس کے بارے میں عام لوگوں کو معلوم نہیں ہے. یہ اولیاء اللہ جو ہیں، جو اس بارے میں تعلیمات دیتے ہیں اور تربیت کرتے ہیں، وہ ایسی تربیت ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ زبان کے ساتھ دل بھی ذکر کرتا رہتا ہے، روح بھی انسان کی ذکر کرتی رہتی ہے. حضرت والد ماجد رحمہ اللہ نے ایک دفعہ یہ واقعہ سنایا کہ میں تقریباً 20 سال حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ کی مجلس میں جاتا تھا، جمعرات کو یا مہینے میں ایک مرتبہ. 20 سال تک وہ کہتے ہیں میرا معمول رہا.
एक दफ़ा मैं वहाँ गया हुआ था, तो हज़रत ने लोगों से कहा कि गुजरांवाला से कोई आदमी आया है, तो साथियों ने बताया मेरा कि वो आया हुआ है। तो उन्होंने कहा कि उसको मेरे पास बुलाओ। मैं, जाहिर बात है कि उन बुलाया था तो मैंने जाना ही था। मैं अपनी जगह से उठकर जब उनकी तरफ कदम उठाकर चलने लगा तो मेरा दिल जो है वो कलब जारी हो गया। अल्लाह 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 अल्लाह। हजरत के पास गया और उन्होंने काफ़ी सारी बातें वगैरह की, और मुझे, मैं चूँकि वापस आ जाता था, सुबह जुमा पढ़ाना होता था यहाँ, तो उन्होंने वो हुक्म फरमाया कि रात को वापस नहीं जाना, आज यहीं रह, सुबह जा। वल्लाह अल्लाह का क्या तकवीनी बात थी कि उस ज़माने में लाहौर से गुजरांवाला चंद एक गाड़ियाँ चलती थीं टाइम पर, 60 साल पहले की बात है, 70 साल। उस रात जो गाड़ी वहाँ से गुजरांवाला आ रही थी उसका एक्सीडेंट हुआ, अल्लाह का हुक्म। तो ये कलब का जिक्र जो है ये भी है कि इंसान दीगर उमूर में मसरूफ़ रहता है और उसका दिल अल्लाह का जिक्र करता रहता है, रूह उसकी अल्लाह का जिक्र करती रहती है। ये आला दर्जा का। मैं इस पर एक हदीस मुबारक अर्ज करके बात को ख़त्म करता हूँ। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन जब लोगों को खुदा की बारगाह में पेश किया जाएगा, उनके आमाल पेश किए जाएंगे, हिसाब किताब होगा, तो एक आदमी को पेश किया जाएगा क्योंकि वो सबके सामने होना है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से पूछेगा कि इसके आमाल जो हैं देखो। वो फरिश्तों ने जो आमाल होंगे सारे खुदा के सामने पेश कर देंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे कि इसका कोई और अमल भी देखो है। तो फरिश्ते कहेंगे कि नहीं, जो इसने किए बोले जो किए वो हमने सब नोट कर लिए और कोई नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाए कि नहीं है, इसका वो अमल है जो इसने अपने कलब और रूह के साथ मेरा जिक्र और दुआ के साथ गुजारा है, वो इसके पास मौजूद है। तो उसको बुलंद दराजात अता होंगे। तो ये जिक्र जो है ये आहिस्ता से करना चाहिए। मैं इस पर एक दो मसाइल अर्ज करना चाहता हूँ। हम जब नमाज पढ़ते हैं, एक तो नमाज में जो तस्बीहात होती हैं या जो आमाल होते हैं इनको बुलंद आवाज से नहीं पढ़ना चाहिए, सिर्फ उतनी जिसके साथ अपने आप को पता चले कि पढ़ रहा हूं, बस, अपने इर्द गिर्द वालों को नहीं। यही शरीयत के वो ममनू मकामात हैं जहां बुलंद आवाज से पढ़ने का। आप बुलंद आवाज़ से कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं, तस्बीह कह रहे हैं, सुभान रब्बी अल अज़ीम, बुलंद आवाज़ से सुभान रब्बी अल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्ल, इस तरह जो है उस साथ वालों का जो है वो जो अपना पढ़ रहा है वो उसकी ज़ुबान अटक गई, वो अपने पटरी से उतर के, खलल पैदा होता है। इसी वजह से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई आदमी सोया हुआ हो तो उसके करीब कुरान करीम बुलंद आवाज़ से नहीं पढ़ना चाहिए,
ताकि उसको तकलीफ़ ना हो। कोई सोया हुआ है, कोई बीमार है, कोई इबादत में मसरूफ़ है, तो वहाँ क़ुरब में बुलंद आवाज़ से क़ुरान करीम, ज़िक्र, अज़कार, दुआ, ये शरीयत के ममनुआ मकामात में से हैं। इसमें दूसरे को तकलीफ़ होती है, तो शरीयत दूसरे को तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं करती। इसी वजह से नमाज के बाद जब हम दुआ करते हैं, ये भी दुआ की कबूलियत का मकाम है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दुआ मुखल इबादा, दुआ जो है ये इबादत का मगज़ है। तो नमाज के बाद जब दुआ की जाती है, ये दुआ की कबूलियत के मकामात में से है। इसमें भी आहिस्ता आवाज़ से अमूमन की जाती है। उसका मकसद क्या होता है? ये नमाज़ पढ़ाने वाले को इस बात का लिहाज रखना चाहिए, वो नमाजियों को देख ले कि मसबूक तो नहीं पीछे जिनकी नमाज रह गई है, और वो लोग भी हैं तो फिर दुआ को आहिस्ता करना चाहिए ताकि उनकी नमाज में खलल पैदा ना हो। जो बुलंद आवाज़ से स्पीकर चल रहे हैं और वो उनकी नमाज खाली डिस्टर्ब हो गई, सारे फारग हैं तो देख ले, बुलंद आवाज़ से भी दुआ कर सकते हैं, लेकिन अफजल आहिस्ता आवाज़ से करना है। तो इसी तरह ये अमूमन देखा गया है कि जमात में बाज़ लोग तस्बीहात को बुलंद आवाज़ से पढ़ते हैं और दुआ जो है वो बुलंद आवाज़ से करते हैं, जिसकी वजह से सात नवाफल पढ़ने वाले, ये सुन्नतें पढ़ने वाले, ये नमाज पढ़ने वाले, उनकी इबादत के अंदर खलल वाक़ होता है। इस वजह से मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुआ और ज़िक्र, उसके भी शरीयत ने मकामात बयान फरमाए हैं, उन्हीं मकामात पर बुलंद होनी चाहिए, और अफजल तरीका ये है कि इसको आहिस्ता आवाज़ के अंदर पढ़ा जाए और किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इसकी तौफीक नसीब फरमाए। हबीबुर रहमान हफीज़ुर रहमान महमूदुल हसन इम्तियाज़ साहब के लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएं, इनके लिए भी और हम सब के लिए अल्लाह तबारक व तआला आसानियाँ पैदा फरमाएं। मेरी एक हमशीरा जो है वो काफ़ी तकलीफ़ में है, अस्पताल में थी यहाँ गुजरांवाला में, आज उसको लाहौर में मुंतकिल किया गया है, तो उसके लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह तबारक व ताला उसको सेहत कामिल आजला नसीब फरमाए, काफ़ी तकलीफ़ के अंदर है, अल्लाह तबारक व ताला आसानियाँ पैदा फरमाए। ये साहब कह रहे हैं कि मेरा बेटा गलत मुकदमात में मुलव्वस है, अल्लाह तबारक व ताला आसानी पैदा फरमाए। राना लतीफ़ साहब के बेटे का निकाह है, पारी रिजवानुर रहमान साहब कह रहे हैं कि जुमा की नमाज के बाद निकाह होगा। भाई ये सुन्नत है, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिद के अंदर निकाह करो और उसका ऐलान करो, तो इसी वजह से ये ऐलान किया जाता है और मस्जिद के अंदर किया जाता है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तमाम अम्बिया की सुन्नत ये निकाह है, मुबारक महफ़िल होती है, जो हज़रात जिनको मौका हो उसमें शरीक हों। अल्लाह तबारक व ताला तमाम बीमारों को शफाए कामला आजला नसीब फरमाए, जो वफात पा चुके हैं उनकी बख्शिश और मफ़रत फरमाए, और हम सबको दीन हक की सही समझ नसीब फरमाए, इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, और हम सब का खात्मा ईमान के ऊपर फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।